سکھائیں گے بطور خاص جان جامی حضرات ملاحظہ فرمائیں جہاں جہاں حضرات ہیں تصور شرط ہے ان قیدیوں کو پاتھر ایک شور ہے کی مارو ان قیدیوں کو پاتھر ایک شور ہے کی مارو ان قیدیوں کو پاتھر جہاں جہاں بھی حضرات ہیں ملاحظہ فرمائیں گے حضرات یہ بھی بند ملاحظہ فرمائیے بطور خاص جہاں جامی حضرات ہیں تصور شرط ہے Bye.
بند ملاحظہ فرمائیے بطور خاص جہاں جہاں بھی حضرات ہیں تطور شرط ہے یہ مارتے ہیں دورے باغی کا بیٹا کہہ کے یہ مارتے ہیں دورے باغی کا بیٹا کہہ کے یہ مارتے ہیں دورے اس ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص جہاں جہاں بھی حضرات ہیں اور یہ بھی بند بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں کتنا مجبور تھا ہمارا چوتھا امام ملاحظہ فرمائیں گے حضرات جب شمع ملاحظہ فرمائیں گے حضرات جہاں جہاں بھی حضرات ہیں تصور سکتے ہیں
ملاحدہ فرمائیں بطور خاص جہاں جہاں حضرات زینب کے سر سے چادر شب میں کبھی جنازہ
فرمائیں بطور خاص جہاں جہاں بھی حضرات ہیں حضرات ہیں ملاحظہ فرمائیں جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں تصور شرط ہے